Today topic is about Islamic provisions. We are Muslim state and Pakistan got independence on the name of Islam or the religion. That's why हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक प्रॉपर क्या है स्ट्रक्चर जो है वो बेस करता है इस्लामिक प्रोविजन से और उसी के अकॉर्डिंगली हमारा पॉलिटिकल इकोनॉमिकल सोशल एंड इकोनॉमिकल जो स्ट्रक्चर है वो बनाया गया है अकॉर्डिंग टू द आइडियोलॉजी ऑफ इस्लाम और फिलासफी ऑफ इस्लाम के अकॉर्डिंगली ही। तो इसी तरह हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी प्रॉपर प्रोविजंस हैं आर्टिकल 227 टू 231 जो कि हाईलाइट करते हैं इस्लामिक प्रोविजंस को, इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल को, जिसके तहत प्रॉपरली लॉ मेकिंग की जाएगी जो कि इस्लाम और सुन्ना के मुताबिक होगा। तो आर्टिकल 227 जो है well, first one is provisions relating to the Holy Quran and Sunnah. It means all existing laws shall be brought in a conformity with the injunctions of the Islam as laid on Holy Quran and Sunnah. It means कि जो भी existing laws हैं उनको उनकी conformity किसके साथ होगी, लेकिन किसको के साथ किया जाएगा, कुरान एंड सुन्ना के साथ, कि जो भी कानून मौजूद हैं, जो भी लॉज हैं वो कुरान और सुन्ना के अकॉर्डिंगली हैं। और इसके साथ साथ इसमें प्रॉपर वे में हाईलाइट किया जाएगा कि कोई भी कानून ऐसा नहीं बनाया जाएगा जो कि अगेंस्ट होगा इस्लामिक इंजेक्शंस के। ये तो एक हो गया इस्लामिक प्रोविजंस का। इसके साथ साथ उसने कहा कि कोई भी ऐसा लॉ है वो नहीं बनाया जाएगा उनके लिए जो कि नॉन मुस्लिम्स के जो पर्सनल लॉज हैं उनको इफेक्ट कर रहा होगा। इट मीन्स जो इस्लामिक प्रोविजंस हैं एज ए इस्लामिक स्टेट पाकिस्तान का होगा, लेकिन उसका मकसद ये नहीं होगा कि वो नॉन मुस्लिम्स के जो पर्सनल लॉज हैं उनको इफेक्ट करेगा। सेकेंडली आर्टिकल 228 जो है बात करता है कंपोजिशन ऑफ इस्लामिक काउंसिल का। इस्लामिक काउंसिल जो बेसिकली 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन था उसके अंदर प्रॉपर वे में एक स्ट्रक्चर दिया गया कि जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया उसके बाद विद इन 90 डेज 90 दिन के अंदर एक काउंसिल बनाई जाएगी, काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी, जिसके कह लें कि पास इख्तियारात होंगे या जो उनको टास्क दिए जाएंगे वो स्पेसिफिक क्या क्या होंगे कि वो जो भी कानून बनेगा, जो भी स्ट्रक्चर होगा स्टेट का, उसको चेक एंड बैलेंस करेंगे कि आया लॉ और जो स्ट्रक्चर है वो इस्लाम के मुताबिक है या नहीं, क्या कोई ऐसी चीज़ तो नहीं बनाई जा रही जो कि इस्लाम या सुन्ना के अगेंस्ट हो। तो इसमें क्या हो गया, फर्स्ट वन, दे शैल बी कॉन्स्टिट्यूटेड विद इन अ पीरियड ऑफ 90 डेज फ्रॉम द कमेंसिंग डे ऑफ काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी, जो कि प्रॉपर वे में इस्लामिक काउंसिल के तौर पर वर्क करेगी। दिस इस्लामिक काउंसिल शेल कंसिस्ट ऑफ सच मेंबर्स बीइंग नॉट लेस देन 8 और नॉट मोर देन 20। इट मीन उसमें स्पेसिफाई कर दिया गया कि 8 मेंबर से कम ना हो और 20 मेंबर से ज़्यादा ना हो। इट मीन्स 8 से 20 के अंदर टोटल मेंबर्स हों, जिनको अपॉइंट कौन करेगा, प्रॉपरली प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा। और उसके साथ साथ इस चीज़ को मेक श्योर करेगा कि जिन पर्सनस को अपॉइंट किया जा रहा है उनके पास प्रॉपर नॉलेज है अबाउट द प्रिंसिपल्स एंड फिलोसफी ऑफ इस्लाम, कि जो भी मेंबर्स ऑफ द काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी के होंगे या इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल के जो मेंबर्स होंगे उनके पास प्रॉपर क्या है, नॉलेज होगा, फिलोसफी होगी जो इस्लाम से रिलेटेड होगी, जो कि डायरेक्टली हाईलाइट हो रही होगी कुरान और सुन्ना के रिलेटेड। सेकेंडली ये अंडरस्टैंडिंग देंगे किससे रिलेटेड, आपके इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल, लीगल और एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स ऑफ पाकिस्तान। इट मीन्स क्योंकि वैसे मैंने शुरू में बात की कि हमारे पास स्ट्रक्चर ही किस बेस पे, इस्लामिक आइडियोलॉजी पर। तो हमारा जो भी इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है, पॉलिटिकल, लीगल, एडमिनिस्ट्रेटिव जो भी स्ट्रक्चर है वो बात ही इस्लामिक प्रोविजंस की करता है, इस्लामिक लॉज की करता है। तो उसके अकॉर्डिंगली उन तमाम स्ट्रक्चर्स को चेक एंड बैलेंस करेगी ये काउंसिल। उसके बाद उसने कहा कि जब मेंबर्स को अपॉइंट किया जाएगा, प्रेसिडेंट उनमें कुछ चीज़ों को मेक श्योर करेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, द स्कूल्स ऑफ थॉट आर रिप्रेजेंटेड बाय द काउंसिल्स, जो भी मल्टीपल जो कहें प्रैक्टिसेबल वेरियस स्कूल्स, जो भी इस्लामिक थॉट्स हैं उनके अकॉर्डिंगली उन तमाम को प्रॉपर रिप्रेजेंट किया जाएगा काउंसिल के तहत। देन उसके बाद नोट लेस देन 2 ऑफ द मेंबर्स आर पर्सन्स ईच ऑफ जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट और द हाई कोर्ट। इट मीन्स उसने कहा कि 2 मेंबर्स, कम से कम 2 मेंबर्स जो होंगे वो ऐसे होंगे या वो होंगे जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के इक्वलेंस के लेवल पे होंगे। और नॉट लेस देन 4 ऑफ द मेंबर्स आर पर्सन्स ईच ऑफ होम हैज़ बीन एंगेज्ड। उन्होंने कहा कि 4 से कम से कम जो 4 मेंबर्स हैं वो होंगे जिनका कम एक टाइम पीरियड कितना 15 ईयर्स का टाइम पीरियड उनका इस्लामिक रिसर्च और इंस्ट्रक्शन और इंस्टीट्यूशंस में प्रॉपरली वर्क करते हुए गुजरा होगा, उनको ऐड किया जाएगा एज ए मेंबर ऑफ द इस्लामिक काउंसिल। नेक्स्ट वन इज एट लीस्ट 1 मेंबर इज अ वुमेन, एक फीमेल की सीट रखी गई।
پھر اس کے بعد اس نے کہا دا پریزیڈنٹ شیل اپوائنٹ ون آف دا ممبر آف دا اسلامک کاؤنسل ٹو بی چیئرمین. جو ان میں سے 8 میں سے 20 لوگ جو ہوں گے اس میں سے کسی بھی ایک اسپیسیفک بندے کو ہائی لائٹ کیا جائے گا, ایک ممبر کو ہائی لائٹ کیا جائے گا ایز اے چیئرمین آف اسلامک کاؤنسل. دین اس کے بعد اس نے کہا کہ اسلامک کاؤنسل جو ہے وہ کتنے سال کے لیے, مطلب کتنے سال کے لیے بنے گی. ہر 3 سال کا اس کا ٹائم پیریڈ ہوگا. ہر 3 سال کے بعد کیا ہے اس کے ری الیکشنز ہوں گے. اس کے بعد اس نے کہا کہ ممبر جو اس کے اسلامک کاؤنسل کے جو ممبرز ہوں گے وہ پراپرلی ان کے پاس اختیار ہوگا کہ وہ اگر ریزگنیٹ کرتے ہیں یا ریزائن کرتے ہیں فرام ہز آفس تو وہ پراپر وے میں ریٹن فارم میں پریزیڈنٹ کو انفارم کریں گے. تو کمپوزیشن آف جو اسلامک کاؤنسل ہے اس کی کچھ اس نے چیزیں بتا دیں کہ اتنے اتنے ممبرز ہوں گے, مطلب 8 سے 20 کے درمیان میں ہوں گے. ان میں سے پرسنس کو ویریفائی کر دیا گیا. پھر اس کے بعد انہوں نے کہہ دیا کہ ان کا ٹاسک یہ ہوگا کہ وہ اسلامک ٹیچنگس کے ساتھ ان کی کیا ہے نو ہوگی. پھر اس کے بعد آرٹیکل 229 بات کرتا ہے ریفرنس بائی دا پارلیمنٹ ٹو اسلامک کاؤنسل. مینس کہ جو پریزیڈنٹ ہے اور جو گورنر آف دا پروونس ہے اور 2/5 آف دا ٹوٹل ممبرشپ سو ریکوائرڈ ہاؤس اور پروونشل اسمبلی. اٹ مینس پریزیڈنٹ کے پاس, گورنر کے پاس کسی بھی پروونس کے, پھر ٹوٹل ممبرشپ جو ہے اس کی 2/5 ریکوائرمنٹ ہے, اور ہاؤس اور پروونشل اسمبلی. ہاؤس مین سینٹ اور دا نیشنل اسمبلی. اس نے کہا کہ وہ ریفر کر سکتا ہے اسلامک کاؤنسل کو فار دا ایڈوائس, کسی بھی مشورے کے لیے جو کہ ریلیٹ کر رہا ہوگا, کوئی ایسا کوشچن, کوئی ایسا قانون بنایا جا رہا ہوگا جو کہ یا پرپوز کیا جا رہا ہوگا کہ آیا وہ اسلامک انجیکشنز کے اگینسٹ ہے, یا اگر یہ قانون بنایا جائے تو اس سے اسلامک ویلیوز, اسلامک پوائنٹ آف ویو کو کوئی ڈیمیج تو نہیں ہوگا. تو اٹ مینس اس نے کہا کہ پارلیمنٹ کے پاس رائٹ ہے کہ وہ ریفرنس کر دیتا ہے کس کو, ٹو دا اسلامک کاؤنسل, کہ آیا اگر یہ قانون بنایا جانا ہے, جب بنا رہے ہیں تو یہ کیا اس کے اندر کوئی ایسا ریزن تو نہیں ہے جو اسلامک انجیکشنز کو ڈیمیج کرے یا اس کے اگینسٹ ہو. آرٹیکل 230 اباؤٹ فنکشنز آف دا کاؤنسل. اٹ مینس جو کاؤنسل ہے اس کے کیا کیا فنکشنز ہیں. سب سے پہلے تو اس نے کہا کہ وہ میک شیور کرے گی ان ریکمنڈیشنز کو جو کہ پارلیمنٹ کی سائڈ سے آئیں گی, اور اس کے ساتھ ساتھ ریکمینڈ کرے گی پارلیمنٹ کو اور مجلس شورا کو ایز ٹو دا ویز اینڈ مینز آف انیبلنگ اینڈ انکریجنگ دا مسلمز آف پاکستان ٹو آرڈر دیئر لیوز individually or collectively in all respect in accordance with the principles and concept of Islam. It means کہ ان کا کیا ٹاسک ہوگا کہ انڈیویجولی اور کلیکٹیولی پروموٹ کریں گے کس چیز کو, کہ جو مسلمز آف دا اسٹیٹ ہیں, جو اسٹیٹ آف پاکستان ہے, اس کے لوگ اسلامک پروویژنز اور قرآن اور سنہ کے اکارڈنگلی اپنی پریکٹسز کو اور اپنی لائف کو مینیج کریں گے. سیکنڈلی ایڈوائز کر سکتے ہیں ہاؤس کو, مطلب کہ آئدر ہاؤس نیشنل اسمبلی اور دا سینٹ پروونشل اسمبلی, ایون دو پریزیڈنٹ اور گورنر, کہ کوئی بھی ایسا کوشچن جو کہ کوئی بھی ایسا بل جو کہ ریفر کیا جا رہا ہو ان کی سائڈ سے کہ یہ اگینسٹ تو نہیں ہے اسلامک انجیکشنز کے. پھر اس کے ساتھ ساتھ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ کوئی بھی ایگزسٹنگ لاز جو ہیں وہ اسٹیٹ کے اسلامک جو ایگزسٹنگ لاز ہیں وہ اسلام کی پروویژنس کے اگینسٹ تو نہیں ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ میک شیور کرتے ہیں یا گائیڈنس کرتے ہیں کہ اس چیز کو کہ پراپر وے میں جو میکنگ ہوگی, لا میکنگ ہوگی, وہ ود ان دا جوریسڈکشن آف اسلامک پروویژنس ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہم نے 229 آرٹیکل میں پڑھا کہ کسی بھی سائڈ سے اگر کوئی ایڈوائس کے لیے ریفرنس بھیجا جاتا ہے بائی دا سائڈ آف مجلس شورا اور دا پریزیڈنٹ اور دا گورنر, تو اس کے اوپر جو کاؤنسل ہے وہ اس کے ریجیکٹ بھی کر سکتی ہے اور ایڈوائس بھی کر سکتی ہے, ریکمینڈ بھی کر سکتی ہے. تو یہ وہ جو ایڈوائس کے بعد جو بھی لا ہوگا جو کہ اگینسٹ ہوگا تو وہ واپس کس کے پاس جائے گا, ہاؤس کے پاس, پریزیڈنٹ کے پاس یا گورنر کے پاس, تاکہ وہ اس کو ریکنسیڈر کر سکیں اس لا کو اور اس کو دوبارہ سے لیجسلیٹ کر سکیں. آرٹیکل 231 رولز آف دا پروسیجر. اٹ مینس جو بھی پروسیڈنگز ہوں گی, ظاہر سی بات ہے ہر ڈپارٹمنٹ کا ایک اسٹرکچر ہوتا ہے, اور جو اسٹرکچر کنٹینیو کیا جاتا ہے اس کو چلایا جاتا ہے وہ اس کے جو انسٹیٹیوٹ ہوتا ہے یا اسٹرکچر ہوتا ہے وہ اس کے اکارڈنگلی, اسی انسٹیٹیوٹ کے اکارڈنگلی ہی چلتا ہے. تو جو اس نے کہا کہ جو ایک کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی ہے تو وہ بھی پراپر وے میں اپنی پروسیڈنگس اور اپنے رولز اینڈ پروسیجرز بنائے گا, بٹ کو چلانے کے لیے, ریگولیٹ کرنے کے لیے اس کے بعد اس کو اپروول کس کی سائڈ سے لینی ہوگی, پریزیڈنٹ کی سائڈ سے. تو یہ تھی آپ کے آرٹیکل میں 227 سے 231 تک اسلامک پروویژنز ہیں جو کہ ریلیٹ کرتی ہیں کہ کانسٹیٹیوشن میں جو بھی لا میکنگ ہوگی وہ ود دا کنسینٹ, ود دا اپروول آف اسلامک آئیڈیالوجی ہوگی, اور جو اسلامک کاؤنسل ہے اس کے پاس پراپر اختیار ہوگا کس چیز کا, کہ وہ جو ایگزسٹنگ لاز ہیں اور جو ان فیوچر قانون بنائے جائیں گے, لاز بنائے جائیں گے, کہ اس کو چیک اینڈ بیلنس کر سکے گا کہ وہ آیا اسلام اور قرآن اور سنہ کے اکارڈنگلی ہیں یا نہیں.